बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं आज क्योंकि एक बड़ी डेवलपमेंट हुई है, फिरदौस आशिक अवान साहबा को हटा दिया गया है, आसिम सलीम बाजवा साहब को उनकी जगह पे लाया गया है, जबकि शिबली फराज साहब जो अहमद फराज साहब के बेटे हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, उनको लाया गया है वज़ीर इत्तलाआत के तौर पे, वफाकी वज़ीर इत्तलाआत के तौर पे। अब ये जो डेवलपमेंट हुई है, इसके पीछे असल कहानी क्या है, फिरदौस आशिक अवान साहबा को क्यों हटाया गया, क्या उन्होंने कोई करप्शन की है, और गुज़िश्ता चंद दिनों में ऐसे कौन से वाक़यात हुए जो वजह बने उनको हटाने की, तो ये मैं आपको बताऊंगा आज की इस एपिसोड में। लेकिन पहले आप मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें, क्योंकि मेरे पास जो इंपॉर्टेंट और अहम इंफॉर्मेशन होती है वो मैं इस प्लेटफॉर्म से भी आपके साथ शेयर करूंगा। फिरदौस आशिक अवान साहिबा जो हैं वो फवाद चौधरी साहब की उन्होंने जगह ली थी, आपको याद होगा। फवाद चौधरी साहब वज़ीर आज़म पाकिस्तान की पहली चॉइस थे, और जब वो वज़ीर इत्तलाआत बने तो उन्होंने कुछ प्रैक्टिसेस की जिनको मीडिया ने पसंद किया और कुछ को नहीं किया। एक काम जो उन्होंने बड़ा ज़बरदस्त किया था, उन्होंने ये किया कि जितनी भी एडवर्टाइजिंग एजेंसीज थी उन सबको कॉल किया और वजारत इत्तलाआत में उनको बुलाकर उनको कहा, जी आप अपना अपना डाटा लेकर आएँ और अपनी अपनी पूरी प्रोफाइल यहाँ पे जमा करवाएं, हम आपका एक एनालिसिस करना चाह रहे हैं। जितनी भी अब ये एडवर्टाइजिंग एजेंसी वो होती है, हुकूमत जब भी कभी इश्तिहार देती है तो पैसा देती है इन एजेंसीज को, और ये एजेंसीज आगे से चैनल्स को या अखबारात को देती हैं और उनसे अपना एक परसेंटेज रख लेती हैं। दुनिया भर में ये परसेंटेज मुख्तलिफ है, पाकिस्तान में ये 30 से 40% तक भी जाता है, यानी 40% तक की परसेंटेज भी पाकिस्तान में ये एजेंसीज ले लेती हैं। और यहाँ ये बड़ी बंदरबांट है। कुछ सहाफ़ियों ने अपनी एजेंसियाँ बनाई हुई थी, कुछ सियासतदानों ने बनाई हुई थी, सियासतदानों के रिश्तेदारों ने बनाई हुई थी, जो भी वज़ीर इत्तलाआत आता था उसके जानने वाले बना लेते थे। तो ऐसे ये लोग बेशुमार पैसा जो है वो बेबहा पैसा कमाते थे हुकूमत के फंड में से। तो फवाद चौधरी साहब ने इस सिलसिले को ख़त्म करने के लिए ये एडवर्टाइजिंग एजेंसी जितनी भी थी इन सबको बुला लिया। इन एजेंसीज को जब उन्होंने सुना और इनका डाटा चेक किया तो चंद चीज़ें उनके सामने आई। एक, उन्होंने कहा जी स्टाफ जिनका प्रॉपर है और पुराना है, जो तनख्वाहें टाइम पे देते हैं, जिनका सेटअप प्रॉपर लगा हुआ है, जिनके पास प्रॉपर लाइसेंस है, जो अच्छे तरीके से काम करते हैं, जिनकी क्रेडिबिलिटी बेहतर है, और इसके अलावा जो पेमेंट शेड्यूल उनका बेहतर है बाकी चैनल्स के साथ या अखबारात के साथ, उनको ही ये काम मिलेगा। तो उन्होंने पूरे पाकिस्तान से 10 एजेंसियां चुन ली और उनका नोटिफिकेशन जारी कर दिया, और फवाद चौधरी साहब थोड़े अरसे के बाद हटा दिए गए, फिरदौस आशिक अवान साहबा आ गई। अब ये टॉप की 10 एजेंसियां थी जिनके पास इस वक्त ये कॉन्ट्रैक्ट था या नोटिफिकेशन था कि हुकूमत पाकिस्तान जब भी इश्तिहारी मुहिम चलाएगी तो वो इनमें से किसी को पैसा देगी, या इन सबको देगी थोड़ा थोड़ा, या इनमें से चंद को देगी। फिरदौस आशिक अवान साहबा ने 31 जुलाई 2019 को 2 एजेंसीज इसके अंदर मजीद शामिल कर दी। अब ये 2 एजेंसीज किसी भी लिहाज से क्राइटेरिया पे पूरा नहीं उतरती थी जो फवाद चौधरी साहब या वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान साहब ने सेट किया हुआ था। इन 2 एजेंसीज में से एक एजेंसी का नाम है कॉमटेक। ये जो कॉमटेक एजेंसी है ये मुनीर गोंदल साहब की है। मुनीर गोंदल साहब फिरदौस आशिक अवान साहिबा के बहुत पुराने वाकफ हैं, जानने वाले हैं, और इनके इलाके के करीब ही रहने वाले हैं। तो मुनीर गोंदल साहब को इन्होंने उनकी कॉमटेक एजेंसी को शामिल किया, नोटिफिकेशन दिया, और उसके बाद से अब तक हुकूमत पाकिस्तान ने या वजारत इत्तलाआत ने जितने भी इश्तिहारात दिए वो सारे के सारे इश्तिहारात कॉमटेक नामी इस एजेंसी के जरिए से दिए गए, यानी उनका फायदा मुनीर गोंदल साहब को हुआ। अब ये इश्तिहारात जो है इनकी कीमत करोड़ों में बनती है, लगभग कोई 15 करोड़ के आसपास के इश्तिहारात थे। ये फिरदौस आशिक अवान साहबा ने 15 करोड़ रुपया इस एजेंसी को दिलवाया, जिसमें लगभग कोई 6 करोड़ रुपया जो है वो इनको बचत आई, 6-6.5 करोड़ रुपया। और उसमें ये 2 पार्टनर थे, आधे पैसे फिरदौस आशिक अवान साहबा के और आधे पैसे जो मुनीर गोंदल साहब के, जिनकी कॉमटेक एजेंसी थी। तो इस तरीके से इन्होंने मिल बांट के ये पैसा जो सरकार का था इसको अपनी जेब में डालना शुरू किया। एक तो ये मामला था जिसकी इंक्वायरी वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने करवाई, और एक दिन पहले इसकी इंक्वायरी उनको मौसूल हो गई, उस बुनियाद पे उन्होंने ये फैसला किया। लेकिन कुछ चीज़ें और भी थी, ये करप्शन नहीं है खाली। एक तो ये थी कि इससे पहले जो सेक्रेटरी इत्तलाआत थी खातून, उनको फिरदौस आशिक अवान साहिबा ने कहा कि आप मेरे किचन के अखराजात उठाइए, और उन्होंने इस बात की प्राइम मिनिस्टर हाउस में शिकायत कर दी। जो मौजूदा सेक्रेटरी इत्तलाआत हैं उनके हवाले से भी है कि उनको भी फिरदौस आशिक अवान साहिबा ने यही बात की। आज से कुछ अर्सा पहले, लगभग 1 माह से ज़ायद का शायद टाइम हो गया है,
ارشد خان صاحب جو MD PTV ہیں وہ کوئی جو ہے وہ فائدہ نہیں لے رہے تھے اپنی اس نوکری کا. عمران خان صاحب کے اچھے تعلق والے ہیں اور وہ ان کی مدد کرنے کے لیے آئے تھے بقول ان کے. وہ موجود تھے ایک میٹنگ میں. فردوس عاشق اوان صاحبہ موجود تھیں, عمران خان صاحب موجود تھے, DG ISPR موجود تھے, کچھ ایڈورٹائزنگ ایجنسیز جو ہیں ان کے لوگ موجود تھے, اور شہباز گل صاحب موجود تھے, اور دیگر کچھ اور لوگ ADC وغیرہ یہ سب. اعظم خان جو پرائم منسٹر کے سیکرٹری ہیں وہ بھی وہاں پہ موجود تھے. تو ان کی موجودگی میں جب ارشد خان صاحب بات کرنا شروع کی انہوں نے, تو فردوس عاشق اوان صاحبہ نے ان کو ٹوک دیا. تو ارشد خان صاحب نے پرائم منسٹر کو کہا کہ میں کسی لالچ کے لیے یہاں پہ نہیں آیا. جب پچھلی میٹنگ میں نے بات کی تھی تو فردوس عاشق اوان صاحبہ نے اس میٹنگ کے بعد میری بہت زیادہ بے عزتی کی تھی, تو میں بار بار بے عزتی نہیں کروا سکتا, لہٰذا میں اس میٹنگ میں بات نہیں کروں گا. تو پرائم منسٹر آف پاکستان نے ارشد خان صاحب کو کہا کہ نہیں آپ بات کریں, اور فردوس صاحبہ کو اشارہ کیا کہ آپ چپ ہو جائیں. جب وہ دوبارہ بات کرنے لگے تو فردوس عاشق اوان صاحبہ دوسری مرتبہ بولی. پرائم منسٹر نے ان کو دوسری مرتبہ چپ کروایا اور کہا کہ PTV سے آپ کا کوئی تعلق نہیں ہے, آپ کا کوئی لینا دینا نہیں ہے, ان کو بات کرنے دیں. ارشد خان صاحب نے تیسری مرتبہ بات شروع کی. فردوس عاشق اوان صاحبہ تیسری مرتبہ بولی تھوڑی دیر کے بعد, اور پرائم منسٹر صاحب نے ان کو ڈانٹ کر چپ کروایا. اور یہ بات جو ہے اس میٹنگ میں موجود لگ بھگ 1 درجن کے قریب لوگ ہیں, ان سے کنفرم کی جا سکتی ہے. میں نے 3 ڈفرنٹ سورسز سے کنفرم کی ہے, تو یہ بالکل ایگزیکٹلی ایسے ہی ہوا تھا. میں کیونکہ ایک سورس سے جب مجھے پتا چلا تو میں حیران ہو گیا, ایسا کیسے ممکن ہے. تو دوسرے سورس سے بھی یہی اور تیسرے سے بھی یہی, تو یہ بات ایگزیکٹلی یہی ہے. پرائم منسٹر صاحب نے ان کو منع کیا, لیکن وہ چوتھی مرتبہ دوبارہ بولی. جب چوتھی مرتبہ بولی تو پرائم منسٹر صاحب نے ڈانٹ کر ان کو چپ کروایا اور یہ کہا کہ آپ کو خاموش نہیں رہنا تو آپ اٹھ کے باہر چلی جائیں. پھر وہ تھوڑی دیر کے لیے چپ رہیں, لیکن اس کے بعد ایک راشد خان صاحب ہیں نیا ٹیل والے, وہ جب انہوں نے بات شروع کی تو فردوس عاشق اوان صاحبہ دوبارہ بولی. تو اس مرتبہ پرائم منسٹر صاحب نے کچھ نہیں کہا, صرف اونچی آواز میں چلائے, وہ باقاعدہ چلا کے انہوں نے بولا. انہوں نے کہا کہ فردوس, اونچی آواز میں, جو مجھے پتا چلا. تو یہ سہم کے خاموش ہو گئی اور ADC اپنی جگہ سے موو کر کے فردوس عاشق اوان کے قریب آ گئے, کیونکہ اب سچویشن یہ تھی کہ اگر پرائم منسٹر زیادہ اریٹیٹ ہوتے ہیں تو فردوس عاشق اوان صاحبہ کو فزیکلی وہ میٹنگ ہٹانے کے لیے بھی کہا جا سکتا تھا کہ آپ کی چیئر جو ہے وہ لوز کیجیے اور آپ اٹھ کے باہر چلی جائیں. تو یہ ADC جو ہے وہ ایکٹیو ہو گئے کہ اب پرائم منسٹر کا جو صبر ہے وہ ختم ہو رہا ہے, اور یہ خاتون بار بار بول رہی ہیں. چھٹی مرتبہ یہ خاتون ایک مرتبہ پھر بولی تو پرائم منسٹر آف پاکستان نے ٹیبل پہ مکہ بھی مارا, اور بجائے ان کا نام لینے کے یا ان کو منع کرنے نے, انہوں نے ایک دم جیسے آواز دیتے ہیں ہش, ایسے زور سے پرائم منسٹر آف پاکستان نے ان کو چپ کروایا, اور پھر اللہ اللہ کر کے وہ میٹنگ ختم ہو گئی. اس میٹنگ کے بعد فردوس عاشق اوان صاحبہ پرائم منسٹر صاحب سے انہوں نے کہا کہ جی آپ مجھے 2 منٹ دیں, میں آپ کو ملنا چاہتی ہوں. اور اس کے بعد پھر مجھے نہیں پتا کیونکہ میرے سورسز اس میٹنگ میں نہیں گئے, لیکن فردوس عاشق اوان صاحبہ پرائم منسٹر کے ساتھ اس میٹنگ میں چلی گئیں. اب جو ان کو ہٹانے کی وجہ بنی ہے, ایک تو یہ بنی ہے کہ یہ جو سیکٹری اطلاعات ہیں ان سے ان کی ڈیمانڈز ہوتی تھی. دوسرا یہ مبینہ طور پہ ایک کرپشن ہے جو ایک رپورٹ کے اندر ثابت ہو گئی ہے, اور فردوس عاشق اوان صاحبہ کو اپنا عہدہ چھوڑنا پڑا ہے. اور تیسری چیز یہ ہے کہ یہ گاڑیاں استعمال کر رہی تھیں وزارت اطلاعات اور PTV کی, ڈبل کیبنز اور دوسری گاڑیاں. تو اس بنیاد پہ ان کے اوپر بڑے سنگین الزامات تھے جن کی انکوائری کی عمران خان صاحب نے. اور ہاں ایک چیز اور, جب عمران خان صاحب نے اس کی انکوائری شروع کی تو ان کو بھنک پڑ گئی کہ میرے خلاف انکوائری ہو رہی ہے, تو انہوں نے فوری طور پہ 1-2 ایجنسیز کو مزید تھوڑا سا بزنس دے دیا تاکہ میں کوئی گونگلوں سے مٹی جھاڑ دوں یا میرے پاس کوئی جسٹیفیکیشن آ جائے. لیکن پھر بھی کوئی 90% بزنس جو اب تک کا ہے فردوس عاشق اوان صاحب کے دور کا, صاحبہ کے دور کا, وہ سارا کا سارا منیر گوندل صاحب کی جو کاؤنٹیکٹ ہے اسی کو جاتا رہا ہے. اچھا, اب یہ اتنی ساری شکایتیں اکٹھی ہو گئیں. دوسرا, پاکستان تحریک انصاف ان کو اون بھی نہیں کر رہی تھی, ان کے سفارشی بھی بڑے تگڑے تھے فردوس عاشق اوان صاحبہ کے. تو اس میٹنگ کے بعد پھر سیریسلی یہ ڈسکس ہوا اور اس رپورٹ کا انتظار کیا جا رہا تھا. اب یہ رپورٹ آئی ہے تو فردوس عاشق اوان صاحبہ کو ہٹا دیا گیا ہے. شبلی فراز صاحب کو لایا, جس کے بعد پاکستان تحریک انصاف خوش ہو رہی ہے. ان کو لگتا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کا فیس جو ہے وہ انفارمیشن منسٹر کے طور پہ سامنے آیا, اور وہ پاکستان تحریک انصاف کی آواز کو یا عمران خان صاحب کی پیغام کو بہتر انداز میں پارٹی میں اور پارٹی سے باہر اور میڈیا میں پہنچا سکتا ہے. دوسرا, عاصم سلیم باجوہ صاحب کی تقرری اس وقت کیونکہ وقت کی ضرورت ہے, ہماری ایک ایمرجنسی کی سچویشن ہے, اور اس میں پرائم منسٹر کو ایک ایسی ہیلپ چاہیے جو اسٹیبلشمنٹ کو, ان کے طریقہ کار کو اور ان کی ورکنگ کو جانتا ہو. تو یہاں پرائم منسٹر کو بھی بہت ہیلپ ملے گی, پاکستان کو اور کیبنٹ کو بھی ہیلپ ملے گی,
تو یہ بھی ایک اچھی چیز ہوئی ہے کہ عاصم سلیم باجوہ صاحب بھی وہاں پہ تشریف لے آئے ہیں. تو یہ ہیں وہ چیزیں جن کی وجہ سے فردوس عاشق اعوان صاحبہ کو، اس کے علاوہ شکایات تو بے شمار ہے پرائم منسٹر کو پارٹی کی طرف سے بھی آتی رہتی تھیں، اور پارٹی کی طرف سے آنے کے علاوہ کچھ شکایات ایسی تھی جو میڈیا والے کرتے تھے کہ یہ رابطہ نہیں کرتی، یہ خبر نہیں دیتی، یہ خبر کا جواب نہیں دیتی، سوالات کا جواب نہیں دیتی، اور ان کے اندر بڑا ایٹیٹیوڈ ہے. یہ چیزیں بھی ہو رہی تھیں. اور ایک اور چیز جو ہے کہ میڈیا کو پرائم منسٹر سے دور کر رہی تھیں، ایسی کوئی اسیسمنٹ بھی پارٹی کے اندر بڑی سیریس تھی. جب یہ خاتون آئی تو پرائم منسٹر نے چند لوگوں سے ان کی ملاقات کروائی اور ان سے کہا کہ آپ نے ان کی مدد کرنی ہے. یہ خاتون آئی ہیں، ان کی آپ نے مدد کرنی ہے، پارٹی کے اندر بھی آپ نے ان کو مدد کرنا ہے اور حکومت کے اندر بھی مدد کرنا ہے، اور ان کو سپورٹ کریں. تو وہ جو لوگ سپورٹ کر رہے تھے وہ ایک ایک کر کے پرائم منسٹر ہاؤس سے رخصت ہوتے گئے. اور جب میری ان سے بات ہوئی، ان میں سے 2-3 لوگوں سے، تو انہوں نے کہا جی کہ اس بی بی نے ہماری ٹانگیں کھینچی ہیں اور ہمیں تو پتہ ہی نہیں تھا کہ ہم ان کی مدد کر رہے ہیں اور یہ ہماری ٹانگیں کھینچ رہے ہیں. بہرحال یہ اس قسم کی کارروائی یہ خاتون کر رہی تھیں. تو اب پرائم منسٹر آف پاکستان کی اور وفاقی کابینہ کا یہ حصہ نہیں رہی. امید کرتے ہیں تبدیلی جو ہے وہ پاکستان کے لیے بہتر ہو. بہت شکریہ آپ کا.